बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम अब्दुल माजिद फाजिल तिब्ब ज़राअत अपने चैनल हर पल सेहत की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज इस वीडियो में मैं जिस चीज़ के बारे में आप लोगों से गुफ्तगू करूँगा वो हमारी ग़िज़ा का एक अहम हिस्सा है और इसके बगैर हमारी रोज़मर्रा की ग़िज़ा मुकम्मल नहीं होती। जी हाँ नाज़रीन, आज मैं खुराक के एक अहम जुज़ विटामिन ए के बारे में गुफ्तगू करूँगा। ये विटामिन क्या होते हैं, हमारी बेहतर ज़िंदगी के लिए ज़रूरी क्यों होते हैं, इसकी कमी से हमारे जिस्म में कौन कौन सी बीमारियां पैदा हो जाती हैं, अगर हमारे जिस्म को इसकी ज़रूरत हो तो इस विटामिन ए को कहाँ से हासिल किया जा सकता है। इन सब के बारे में मुख्तसरन गुफ्तगू करूँगा जो आपकी इल्म में इजाफे का बायस बनेगा इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, विटामिन ए का शुमार ग़िज़ा के उन अज्जा में होता है जो इंसानी जिस्म के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। ये विटामिन चर्बी में हल पजीर हो जाते हैं और ये मक्खन, दूध, बालाई, पनीर, अंडे की जर्दी और जानवरों की कलेजी वगैरह में पाए जाते हैं। इसके अलावा सब्जियों और फलों में टमाटर, गाजर, मूली, आम, अनानास और सब्जियों के रंगीन मादे, सब्जी में जो रंगीन किस्म के मादे पिगमेंट पाए जाते हैं उनमें ये काफ़ी मिकदार में मौजूद होते हैं। नबातात के पत्तों में नारंगी रंग का एक पिगमेंट होता है। नबातात के पत्तों में नारंगी रंग का एक पिगमेंट होता है जिसको कैरोटीन कहते हैं और ये सूरज की रोशनी में हयातीन अलिफ में तब्दील हो जाता है। हयातीन अलिफ कहते हैं तिब्बी ज़बान में और डॉक्टरी ज़बान में विटामिन ए कहते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, गाजर में भी कैरोटीन की एक किस्म पाई जाती है जो कि कलमों की सूरत में होती है। इस किस्म की कैरोटीन मक्खन, दूध, पालक और इस किस्म की दीगर अशिया में पाई जाती है। इस कैरोटीन की खसूसियत ये है कि ये जिस्म में जाकर फौरन विटामिन ए में तब्दील हो जाती है। अब नाज़रीन बात करते हैं इन अमराज की जो विटामिन ए की कमी से पैदा होते हैं। इसकी कमी से जिस्म की नशो नुमा में कमी वाक़या होने लगती है और बाज़ औक़ात जिस्म की बढ़ोतरी भी रुक जाती है, जिस्म की बढ़ना रुक जाता है। जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़अत की कमी हो जाती है, जल्द जो होती है वो खुश्क नजर आने लगती है। उज़लात की हरकत में भी यकसानियत नहीं रहती। बाज़ औक़ात कानों में पीप पड़ जाती, आँखों में खुश्की के आसार नमूदार होने लगते हैं, आँखों में सुलात का मर्ज पैदा हो जाता है। शब कोरी एक मर्ज है जिसमें मरीज आम तौर पर रात को आम इंसानों की तरह नहीं देख पाता या सूरज गरूब होते ही होता है तो मरीज को कुछ दिखाई नहीं देता। ये मर्ज भी विटामिन ए की कमी से लाहक हो जाता है। लुआब पैदा करने वाले जो गदूद होते हैं उनमें भी मर्ज लाहक हो जाता है और लुआब दहन पैदा करने से बेपरवाह हो जाते हैं। अगर विटामिन ए की कमी इस कदर हो जाए तो जो लुआब दहन पैदा करने वाले गदूद होते हैं वो उनका जो फेल है वो बुरी तरह मुतासर होता है। इसकी कमी से हाजमा की खराबी भी वाक़या हो जाती है, भूख कम हो जाती है, फेफड़ों में मुख्तलिफ अमराज पैदा हो जाते हैं।
عورتوں میں ویجائنا کی مختلف بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اس کی کمی سے اور بھی بہت سے امراض لاحق ہوتے ہیں، جن میں جنسی قوت کی کمزوری، چھوٹے چھوٹے جو اعضاء ہیں ہمارے ان میں سختی، کمزوری اور تشنج کا واقع ہو جانا، جسم کی جلد امراض کو قبول کرنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ جسم کی جلد میں امراض کی صلاحیت کو قبول کرنے کی جو قوت ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، صلاحیت جو ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، یعنی حساس ہو جاتی ہے جلد بیماری قبول کرنے میں، جلد پھٹنے لگتی ہے اور جلدی امراض جو ہیں وہ آدمی کو لاحق ہو جاتے ہیں۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں ان بیماریوں کے علاج کی جو وٹامن اے کی کمی سے پیدا ہوتی ہیں۔ یہ جو تمام چیزیں، یہ تو باتیں میں نے بتائی ہیں، یہ سب امراض ہی ہیں جو کہ وٹامن اے کی کمی سے لاحق ہوتے ہیں۔ ناظرین اکرام، پتھریاں گردہ میں ہو یا مثانہ میں بہت زیادہ تکلیف دیتی ہیں، اور ان کی اصل تکلیف سے وہی شخص واقف ہے جو اس مرض سے گزر رہا ہوتا ہے۔ ان پتھریوں کی وجہ وٹامن اے کی کمی بتائی جاتی ہے۔ اس سلسلے میں ایک تجربہ بھی کیا جا چکا ہے، اور یہ تجربہ چوہوں پر کیا گیا تھا۔ ناظرین، چوہوں کو ایسی غذا دی گئی تھی چند دنوں کے لیے جو بالکل وٹامن اے سے خالی تھی۔ پھر اس کے بعد ان کا معائنہ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ چوہوں میں پتھری پیدا ہو چکی ہے، چوہوں کے پتھری کا مرض لاحق ہو چکا ہے۔ اس کے بعد پھر ان کو وٹامن اے سے بھرپور غذا دی گئی اور چند دن کھلائی گئی۔ اس کے بعد پھر معائنہ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ پتھریاں بالکل ختم ہو چکی ہیں، یعنی وٹامن اے گردے کی اپنا مثانے گردے کی پتھریوں کو ختم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو افراد رنگوں کی پہچان نہیں کر سکتے، ان پر بھی کیلیفورنیا یونیورسٹی میں تجربات ہوئے اور ان افراد کو 20 دن تک مسلسل وٹامن اے کی غذائیں دی گئیں اور بعد میں ان کے ٹیسٹ کیے گئے، جن سے معلوم ہوا کہ نصف سے بھی کم افراد نے رنگوں کی پہچان میں غلطیاں کی۔ اس سے ثابت ہوا کہ کلر بلائنڈ افراد کے لیے بھی وٹامن اے بہت ضروری ہے۔ ویڈیو کے آخر میں ایک اور مرض کا ذکر کرتے ہیں جو وٹامن اے کی کمی سے پیدا ہوتا ہے، اور اس مرض کو شب کوری کہتے ہیں۔ اس میں مریض اندھیرے میں کچھ بھی نہیں دیکھ پاتا۔ اصل میں ناظرین آنکھ کے ریٹینا میں، آنکھ کا ایک حصہ ہے ریٹینا، اس میں وٹامن اے بکثرت مقدار میں پایا جاتا ہے، اور اس میں کمی یا خرابی کے باعث ریٹینا میں وٹامن اے کی جو مقدار پائی جاتی ہے اس میں کمی یا خرابی کا اگر ہو جائے تو پھر اپنا شب کوری کا مرض لاحق ہوتا ہے۔ لہذا ایسی غذائیں جن میں وٹامن اے وافر مقدار میں موجود ہوں، ایک لمبے عرصے تک استعمال کی جائیں تو اس مرض میں کافی بہتری پیدا ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات تو مرض بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا وٹامن اے کا تعارف، اس کے متعلق باتیں کہ یہ کہاں سے حاصل ہوتا ہے، کیسے اپنا کمی ہو جائے تو یہ کہاں سے حاصل کیا جائے۔
امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، آپ کے علم میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ آخر میں آپ سے چھوٹی سی گزارش کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آنے والے ہر نئی ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے، اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں تاکہ آپ کی طرح کسی دوسرے کا بھی بھلا ہو جائے اور اس کے علم میں بھی اضافہ ہو۔ اب ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔